Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Pyare dosto assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے آج کی ویڈیو میں جامن کی افادیت کے بارے میں عرض کریں گے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک مکمل دیکھیں تاکہ مکمل طور پر جامن کے حوالے سے ضروری معلومات جان سکیں پیارے دوستو اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک نعمت جامن ہے اس کا شمار موسم گرما کے انتہائی مفید پھلوں میں ہوتا ہے یہ ایک چھوٹا سا پھل ہے لیکن اس کے فائدے بے شمار ہیں اس لیے اسے کھانے کی خاص تاکید کی گئی ہے صرف جامن نہیں بلکہ جامن کے پتے اور گٹھلی بھی بہت فائدے مند ہیں اکثر لوگ جامن کی گٹھلیاں رکھ لیتے ہیں تاکہ ضرورت کے وقت انہیں استعمال کیا جا سکے بعض لوگ انہیں پیس کر ان سے سفوف بنا کر شوگر کے مرض کے لیے استعمال کرتے ہیں جامن میں کیلشیم سوڈیم پوٹاشیم آئرن وٹامن سی اور بی کاربوہائیڈریٹ پروٹین فولک ایسڈ اور پانی جیسے دیگر اہم غذائی اجزاء موجود ہوتے ہیں جو انسانی جسم کے لیے نہایت ضروری ہیں یہی اجزاء مل کر جامن کو بے شمار طبی فوائد کا مالک بناتے ہیں جامن کی خاصیت یہ ہے کہ انسانی جسم میں موجود مختلف اقسام کی بیماریوں کو دور کرتا ہے جن میں معدے کی بیماریاں آنتوں کی جلن خراش شوگر کو کنٹرول کرنا اور کھانا ہضم کرنا وغیرہ شامل ہے اس کے علاوہ جامن قوت عضلات بڑھاتا ہے سفرابی دستوں کو تسکین دیتا ہے اور بند کرتا ہے گرم مزاج کے حامل خواتین اور مرد کے جگر اور معدے کو قوت دیتا ہے مادہ منویہ کو گاڑا کرتا ہے تیزابیت کا خاتمہ کرتا ہے اور خون کی کمی کو پورا کرتا ہے پیشاب کی جلن میں انتہائی مفید ہے معدے کے زخم اور آنتوں کے ورم اس کے استعمال سے ٹھیک ہو جاتے ہیں چہرے کا رنگ نکھارتا ہے رات کو سوتے ہوئے منہ سے پانی بہنے کی شکایت کو دور کرتا ہے سینے کی جلن میں مفید ہے جامن دانتوں کو مضبوط کرتا ہے وٹامن سی اور اینٹی بیکٹریلیل خصوصیات کا حامل دانتوں کے لیے بہت مفید ہے جامن کا شربت پینے یا اس کا رس دانتوں میں لگانے سے دانت سے متعلقہ تمام مسائل دور ہو جاتے ہیں یاد رکھیں چاہے ایک جامن بھی کیوں نہ کھانا پڑے ضرور کھائیں کیونکہ روزمرہ خوراک کے ذریعے معدے میں جمع ہونے والے بال کسی شے سے گلتے یا ہضم نہیں ہوتے لیکن صرف ایک جامن کا کھانا ان کا گلا کر ہضم کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر کرنے اور شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اسے پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ